بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد والآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما لا بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداء عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وأقبلت بإبتلاء ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضلت ببدا وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإبتلاء ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار أفل طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم موسه حضرت گرامی روز شہادت حضرت امام موسیٰ بن جعفر علیہ السلام والسلام اس غم علم کے موقع پر ہم سب سے پہلے ان کے فرزند عزیز حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ اور اہل بیت اطہارہ علیہم السلام وراجع کرام تمام حضرات خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خدا بند علم آپ کو ہم سب کو ان کے روضہ مطہر کی زیارت نصیب فرمائے اور میدان قیامت ان کی شفاعت نصیب فرمائے اور جن لوگوں نے امام کو 35 سال قید میں رکھا اور قید ہی میں ان کی شہادت ہوئی خدا ان ظالموں کو دنیا آخرت میں بدتر سے بدتر عذاب میں گرفتار فرمائے اور وہ لوگ جو ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں ان کی محبتوں سے ان کے دل آباد ہیں ان پر بھی ویسی لعنت مرحمت فرمائے اور ہم سب کے دلوں میں دشمنان اہل بیت کی محبت سے پاک و صاف رکھے امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام یہ بات میں پہلے آپ خدمت گزارش کروں کہ خدا بند عالم نے
اہل بیت کی شکل میں ہم کو جو نعمت عطا کی ہے یہ صرف ایک امامت نہیں ہے، یہ امامت ہماری رہنمائی ہے، ہماری گائیڈنس ہے، ہمیں حالات سے باخبر کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ خدا نے جیسے امام جیسے رہنما ہمیں عطا کیے ہیں، زمین و آسمان میں کسی کے پاس ایسے رہنما نہیں۔ جس وقت سے یہ دنیا بنی اس وقت سے لے کے آج تک جیسے 12 امام اور 14 معصوم ہمیں ملے، ویسے کسی امت کو نہیں ملے، جناب آدم سے لے کر کے اس وقت تک۔ قریب ائمہ معصومین صلوات اللہ سلام علیہ اجمعین نے اپنے ہاتھ نہیں چموائے ہیں، اپنی بارگاہیں نہیں سجوائی ہیں، اپنے گرد مجمع نہیں اکٹھا کیا ہے۔ ان ائمہ معصومین صلوات اللہ سلام علیہ اجمعین نے ہماری ہدایتیں کی ہیں۔ وہ واقعات جو سینکڑوں برس کے بعد پیدا ہونے والے ہیں، وہ حالات جو کئی ہزار برس کے بعد آنے والے ہیں، انہوں نے ان حالات کی نشاندہی ہمیں بہت پہلے سے کر دی ہے۔ یہ بہت بڑا کرم ہے اگر طوفان آنے سے پہلے اس کی صحیح خبر مل جائے تو لوگ ہلاکتوں سے بچ جاتے ہیں۔ جہاں یہ سسٹم ہے کہ بارش آنے سے پہلے پتہ چل جاتا ہے، طوفان آنے سے پہلے پتہ چل جاتا ہے، وہاں یہ ہلاکتیں نہیں ہوتی، نقصانات نہیں ہوتے، یہ نقصان بہت زیادہ کم ہوتے۔ ہمارے ائمہ معصومین صلوات اللہ سلام علیہ اجمعین نے حالات سے پہلے ہمیں باخبر کیا ہے، فرماتے دیکھو جب میرے ساتویں کا پانچواں بیٹا غیبت اختیار کرے گا، یہ بات کس زمانے کی ہے؟ تقریباً 200 سال کی، آج اس کو 1200 برس ہو رہے ہیں۔ امام نے تقریباً 1200 برس پہلے یہ بات دیکھو، جب ہمارا پانچواں غیبت اختیار کرے گا، واللہ اللہ فی ادیانکم، دیکھو اس غیبت کے زمانے میں تم اپنے دین کا خیال رکھنا۔ امام قسم کھا کے کہہ رہے ہیں اللہ اللہ فی ادیانکم، اس غیبت کے زمانے میں تمہاری دنیا کے مسائل نہیں ہوں گے، تمہاری روزی روٹی کے مسئلے نہیں ہوں گے، اس غیبت کے زمانے میں تمہارے دین کے مسائل ہوں گے، تمہیں صحیح راستہ نہیں ملے گا، ہر آدمی اپنی طرف بلا رہا ہوگا، ہر آدمی اپنی باتوں پر دلیلیں پیش کر رہا ہوگا، تم اس وقت اپنے دین کا خیال رکھو۔ دین لینا تو صرف اور صرف اہل بیت سے لینا، صرف ان کی روایتوں سے لینا، ان علماء سے لینا جو قال الصادق وقال الباقر علیہ السلام فرماتے ہیں، کیونکہ راستہ حق بس اہل بیت کا راستہ ہے۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں دیکھو وہ بات جو ہمارے گھر سے نکلے بس وہی حق ہے، حق ہمارے علاوہ کسی اور جہاں نہیں ہے، حق صرف اور صرف ہمارے پاس ہے۔ ایسا نہیں کہ دوسروں کے پاس 80% حق ہے 20% باطل، نہیں، حق بس ہمارے پاس ہے، دوسرے کے پاس جو کچھ ہے وہ حق نہیں ہے۔ یا بنیا انہ لا بد لہذا صاحب هذا من غیبت، میرے لال اس امام کے لیے غیبت ہوگی، پردے میں جائیں گے، حتی یرجع عن هذا الامر من یقول به، اس غیبت کے زمانے میں وہ لوگ عقیدہ امامت سے منحرف ہوں گے جو عقیدہ امامت کے قائل ہوں گے۔
یعنی گمراہی ان لوگوں تک آئے گی جو اپنے کو اہل بیت کے چاہنے والے کہہ رہے ہیں. اور آپ یقین جانیے, میں آپ سے بڑے ادب سے عرض کر رہا ہوں, آپ کی محبت میں, آپ کے خلوص میں میں اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں یا ممبر سے میں کہہ رہا ہوں تاکہ میں خدا رسول کے سامنے مسئول ہوں جو کہہ رہا ہوں. آپ یقین جانیے اس دور میں دین کو باقی رکھنا آسان کام نہیں ہے. اہل بیت کے در سے وابستہ رہنا آسان کام نہیں ہے. یہ مشکل کام ہے. کہ دیکھو وجہ کیا ہے, وجہ صاف یہ ہے کہ وہ لوگ جو دین سے منحرف ہو چکے ہیں, جو راستہ بھٹک چکا ہے, کیا اس کو بھٹکانے کے لیے مزید زحمت کی ضرورت ہے؟ محنت کہاں کی جاتی ہے, زحمت کہاں کی جاتی ہے؟ جو بھٹک گیا اس پر کی جاتی ہے, جو بھٹکا نہیں اس پر. اگر کسی کو راستے سے الگ کرنا ہے تو کس پر زور لگایا جائے گا؟ وہ جو راستے سے ہٹ چکا ہے اس پر, یا جو راستے پر ثابت قدم ہے اس پر؟ کس پر؟ تو ثابت قدم اس پر. تو اس وقت دور غیبت میں کون صراط مستقیم پر ثابت قدم ہے؟ صرف وہ جو اثنا عشری ہے. انہوں نے وہ راستہ اختیار کیا جو خدا رسول نے دکھلایا ہے. انہوں نے اماموں کی امامتوں کو مانا ہے جس کو خدا رسول نے امام قرار دیا ہے. یہ ان لوگوں سے بیزار ہے جن کو خدا رسول نے امام قرار نہیں دیا ہے. اگر یہ سچے راستے پر ہیں, ثابت قدم ہیں, تو آپ ٹھنڈے دل سے پوچھئے شیطان اپنا زور کس پر لگائے گا؟ ہمیں چھوڑ دے گا یا زور لگائے گا؟ ہمیں شرط چاہ بھی جاؤ, تم جاؤ, ہمارا تم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, تو یہ کرے گا کیا؟ جتنا جتنا ظہور کا وقت قریب آتا جائے گا اتنا اتنا اس کا زور لوگوں پر بڑھتا جائے گا جو اس صراط مستقیم پر قائم. کیونکہ اس نے کیا کہا ہے, قسم کے پروردگار تیری عزت و جلال کی قسم میں تیری صراط مستقیم پر جم کر کے بیٹھوں گا. اور ان کو گمراہ کروں گا جو تیری صراط مستقیم پر ہیں. اس پر شیطان کے حملے کس پر ہوں گے؟ ہم پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ جب کچھ ہو دے کہ میاں جاؤ, میرا تم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, یا جتنی طاقت بچی ہوگی ہم پر لگائے گا. کہ جو آپ دیکھتے ہیں کتاب بقیہ جگہ بڑا اتحاد ہے ہمارا, کیا اختلاف ہے, کیونکہ ابھی یہ بھی تو سوچے ہمارے پیچھے لگا لگا کون کون ہے. سب کو اس میں بہکا کر کے لگا دیا, سب چل رہے ہیں اپنے راستے پر. اور ان کا کام یہ ہے کہ میاں تم صحیح راستے پر آنے نہ پاؤ. بھائی ایک آدمی کو لگا دیا بس ان کو ادھر آنے مت دو, لیکن جو سیدھے راستے پر چل رہے ہیں. اس دور غیبت میں وہ لوگ منحرف ہوں گے, میں یقول بہی, جو امامت کے قائل ہوں گے. فرماتے ہیں دیکھو انما ہی محنت, دیکھو یہ امتحان ہے, امتحان میں ثابت قدم رہنا. امام کب فرما گئے دیکھو, آج سے 1200 برس پہلے فرما گئے. امام کا قول ہے, دیکھو اس دور میں اپنے دین کو بچا کے رکھنا. اور دین کب بچے گا؟ جب ہم دین کی طرف آئیں گے, اہل بیت کی روایتیں پڑھیں گے, کتابیں پڑھیں گے, قرآن پڑھیں گے. کیونکہ میں یہ بات بار بار عرض کر چکا ہوں کہ اگر میں یہاں سے پوچھوں اس پورے مجمع میں اور جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے,
ہم ہفتے میں کتنا صفحہ پڑھ لیتے ہیں؟ کوئی ہے پورے مجمع میں ہاتھ اٹھانے والا جو کہے میں دینی کتاب ہفتے میں 100 صفحہ پڑھ لیتا ہوں؟ 50 صفحہ پڑھ لیتا ہوں؟ 10 صفحہ پڑھ لیتا ہوں؟ کوئی ہے؟ تو جب ہمارا رابطہ علم سے دور ہو گیا ہے، کتابوں سے دور ہو گیا، کہ کتابوں سے رابطہ دور ہونا، علم سے رابطہ دور ہونا، یقین جانیے شیطان کی گمراہی کے لیے زمین ہموار کر دیتا ہے۔ جب ہمارے ذہن میں کوئی بات نہیں ہے تو شیطان جو بات ڈالے ہم قبول کر لیں گے۔ اور آج کل یہ واٹس ایپ، فیس بک، نہیں معلوم کیا کیا قیامت آئی ہوئی ہے، اس نے تو وہ ہنگامہ مچا کے رکھا ہے۔ کل کسی کی بات کسی کو بری لگتی تھی، کوئی کسی کی بات سے واقف ہوتا تھا تو تلاش کرتا تھا ماں کہیں موقع ملے ان کی برائی جا کے بیان کرے، ہم فلاں جگہ ان کو دیکھا تھا کھا رہے تھے، فلاں جگہ وہ ہاتھ ملا رہے تھے، فلاں جگہ وہ عورتوں کے ساتھ بیٹھے تھے، ہم کہیں موقع ملے تو جا کر کے بات بیان کرے، پیٹ میں خوشبو ہوتی تھی۔ اب تو واٹس ایپ کو خدا سلامت رکھے، وہ صاحب گھر میں بعد میں پہنچیں گے، خبر دوسروں تک پہلے پہنچ جائے گی۔ آدمی اچھی بات پہنچانے میں اتنی ذمہ داری محسوس نہیں کرتا جتنا خرافات کو پھیلانے میں محسوس کرتا۔ کسی ایک کی اچھی بات، ایک نے مجلس پڑھی، 1 گھنٹے کی مجلس پڑھی، اس میں 2 جملے ایسے پڑھے جو سامنے والے کو سمجھ میں نہیں آئے، یہ 2 جملے کاٹ کر کے آگے پیچھے لگا کر کے بھیج دیے گئے۔ اب وہ بیچارہ دھو رہا ہے، صاف کر رہا ہے، پریشان ہو رہا ہے، 2 جملے انہوں نے کہے فارورڈ کیے، کسی نے 2 جملے اور بڑھائے، کسی نے 4 جملے اور بڑھائے، اور رائے کا پہاڑ بن گیا۔ کہ دین ہے یا بے دینی؟ میں نے بار بار عرض کیا خدا کے نزدیک مومن کی عزت عظیم ہے، مومن خدا کے نزدیک کعبے جیسی حرمت رکھتا ہے۔ آپ غور کریں کیسے لوگ تھے، کیسے لوگ عیبوں کو چھپانے والے پرانے زمانے میں تھے۔ آج کیسے عیب کو ظاہر کرنے والے، کل ایسے لوگ تھے جو بڑے بڑے عیب کو چھپا دیتے تھے، آج کے زمانے میں وہ ہیں جو عیب نہ ہو اس کو عیب بنا کر کے بھی پھیلا دیتے۔ ایک مومن کی آبرو، ایک عزت، آج اس واٹس ایپ میں، فیس بک نے آبرو لے لی ہے، دین خراب کر دیا، فیملی لائف برباد کر دی ہے، میاں بیوی کے تعلقات خراب کر دیے۔ آپ دیکھیں بزرگوں کیسے تھے، ایک اسکول میں دیکھیں کیسے بزرگ ہوا کرتے تھے۔ ایک اسکول میں خبر ملی کہ ایک صاحب ہے کہ وہاں کچھ غلط کام کرتے ہیں، وہ گئے اسکول میں جو لوگ تھے معائنہ کرنے کے لیے، فقیہ سب کے کمروں کی تلاشی لی، ان کے کمرے بھی پہنچے، جن کے اصل موضوع تھے ان کے کمرے میں، ہاسٹل میں پہنچے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے چیز نہیں ملی، ایک میز تھی اس پر کچھ کپڑے رکھے ہوئے تھے اور وہ چیز اس کے نیچے چھپی ہوئی تھی،
उन्होंने कमरे वाले से पूछा इसका नाम क्या है, उसने कहा इस कपड़े को सत्तारुल उयूब कहते हैं, ये ऐब को छुपाने वाला कपड़ा है। कहने के वो गए वापस चले आए, कहा जब खुदा सत्तारुल उयूब है तो मुझे इस कपड़े को उठा करके इस मोमिन की तौहीन नहीं करना चाहिए। वो कह रहा सत्तारुल उयूब तो मुझे खुदा से शर्म आती है कि जिसके ऐब को खुदा छुपा है वे मैं उसके ऐब को क्यों जाहिर। अल्लाह अल्लाह फी अदियानकुम दीन, सिर्फ नमाज रोजा नहीं है, मोमिन की आबरू को बचा के रखना भी दीन। तो भाइयों के दरमियान सुलह कराना भी दीन है। दीन सिर्फ बड़े बड़े गट्टे का नाम नहीं है। लोगों को एहतराम बाकी रखना भी दीन है। मैंने आपसे बार बार अर्ज किया आप वार्ड साहब इस्तेमाल कीजिए लेकिन अल्लाह किसी की आबरू मत लीजिए। और अगर आपको कोई खबर मालूम भी हो जाए तो जब तक वो खबर यकीनी ना हो जाए और उस खबर के फैलाने के पास आपका कोई शरी दलील ना हो उस वक्त तक उस सभी सही खबर को भी मत फैलाइए। मैं आप सबसे अदब से अर्ज करता हूं हम एक दूसरे के राज ज्यादा जानते हैं या खुदा, कौन जानता है? खुदा जानता था। अगर हम अपने बिरादर मोमिन के ऐब नहीं छिपा सकते और ये सुलूक खुदा ने हमारे साथ कर दिया और हमारे ऐब खुदा ने जाहिर कर दिए, हमारे तो बदन में कोई हिस्सा भी सालिम नहीं मिलेगा। उर्दू की मिसाल है, दूसरों की आंखों का तीर तिनका नजर आता है, अपनी आंखों का शहतीर नजर नहीं आता। अगर हम ये चाहते हैं खुदा मैदान कयामत में हमारी आबरू महफूज रखे, हमारे ऐब को छुपाए रखे, हमें दुनिया में खुदा के बंदों को ऐब को छुपा के रखना चाहिए, चाहे मर्द हो या औरत, बड़े हो या बूढ़े। पेट में जो दर्द होता है किसी की बात सुन करके, कभी खाना खाने से पेट में दर्द होता है जब तक कह नहीं हो जाती, और कुछ लोग होते हैं जब तक किसी की बात सुन लेना कोई कमजोरी मिल गई तो वो पेट में मरोड़ होता है, जब तक बयान नहीं कर लेते उस पर तक सुकून नहीं मिलता। ये क्या है? आज जिस चीज ने हमारे इस सोसाइटी को खराब कर रखा है, हमें टुकड़ियों में बांट दिया है, हमें गरहों में बांट दिया है, वो हमारा एक दूसरे के ऐप को उछालने की बात। इमाम फरमाते हैं कि तूबा जन्नत उस शख्स के लिए, बशारत उस शख्स के लिए जिसके खुद ऐब उसको इजाजत न दे कि वो दूसरों के ऐब को जाहिर करे। कहता है मैं अपने ऐब छुपा लूं फिर मैं दूसरों की आब हूं। कहते सूफ तो सूफ थल्ली हंसे जिसमें 74 छेद। हम दूसरों के ऐप पर उंगलियां उठाते हैं, कभी रात के सन्नाटे में अपने गरेबान में मुंह ढाल के देखा कि हम में कितने ऐप हैं। हर ऐप से पाक है खुदा, जो हर ऐप से पाक है रसूलुल्लाह, जो हर ऐप व ऐप से पाक है अहले बैत अलैहिस्सलाम। इन पाकीजा लोगों ने लोगों के ऐप छुपाए हैं या जाहिर किए? जो हर ऐब से पाक है वह ऐब छुपा रहा है, जो ऐब में डूबा हुआ है वह ऐब फैला रहा है। क्या यही अखलाक अहले बैत है?
یہی سیرت اہل بیت ہے. ہمیں امام کے دینا جائے, دیکھو دین بچا کے رکھو, اس دین کا سودا مت کرو. کل جناب ابو طالب علیہ السلام کی شہادت ہے, اور یہ اہل بیت پر ظلم بر ظلم ہے جن کے گھر میں کفر و نفاق پلا بڑھا, جنہوں نے اسلام کی مخالفت کی, ہر طرح سے شمع اسلام کو بجھانے کی کوشش کی, ان کے آبا و اجداد مسلمان کہلائیں, اور جس کی گود میں رسول پرورش پائے, جس کی گود میں علی پیدا ہوئے, جس نے اسلام کو بچا کے رکھا, جس کی ذریت نے اسلام کے خاطر قربانی دی, اس کے اسلام پر مسلمان شک کریں. یہ تاریخ اسلام کا المیہ ہے, لیکن آپ یاد رکھیں یہ تاریخی واقعات ابو طالب کی شخصیت کو داغدار نہیں کر سکتے. کسی نے پوچھا ابو طالب ماذا اللہ کہا ہے, تو مولا نے فرمایا شرم نہیں آتی, جس کا بیٹا دوزخ اور جنت کو تقسیم کرنے والا ہو اس کا باپ جنت کے علاوہ کہیں اور جا کے رہے گا. میں جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والا ہوں تو میرے باپ میرے ساتھ رہیں گے. فرمایا جنت میں جناب ابو طالب کو وہ درجہ ملے گا, مومنین تو در کے نات انبیاء فخر کریں گے یہ کس بلی کا درجہ. میں ایک بات عرض کر بات تمام کروں آپ کے سامنے, کہلے بھائی چاہتے ہیں کچھ اعمال جناب ابو طالب کی نیابت میں انجام دیں, اہل بیت کو پسند ہے, نماز شب پڑھ رہے ہیں جناب ابو طالب کی نیابت میں, زیارت پڑھ رہے ہیں ابو طالب کی نیابت میں, صدقہ دے رہے ہیں ابو طالب کو. اگر آپ جناب ابو طالب علیہ السلام کی نیابت میں کام انجام دیں, آپ یقین جانیے 12 امام 14 معصومین آپ کو دعا دیں. غریب کو صدقہ دے رہے ہیں جناب ابو طالب کی طرف سے, تو رگت نماز نافلہ پڑھ رہے ہیں جناب ابو طالب کی طرف سے. خدا ہم سب کو توفیق دے ہم اس بزرگوار کی قدر کر سکیں اور لوگوں تک ان کا پیغام پہنچا سکیں. اس کے بعد شب مبعث ہے, انشاءاللہ آپ دعا کریں گے, خدا ہم سب کو بہترین توفیق دے اور ہمارے امام زمانہ ہم سے راضی و خوشنود فرمائے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار امام مسجد کے حضور میں تعجیل فرما اور آپ خود بالا سمارے امام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار امتحانات میں ہمارے جن بچوں نے شرکت کی پر اسے نمایاں کامیابیاں عنایت فرما, اس دور آخر زمان میں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, مرنے سے پہلے توبہ کی توفیقات عنایت فرما, ہماری تمام گناہوں کی مغفرت فرما. قلب مقدس امام زمان کا اسے راضی خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے, بچوں کی کامیابی کے لیے, اور ہم سب کی توفیقات میں اضافے کے لیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.